مولاي صلي وسلم دائما أبدا، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود پاک پڑھ لے، اللهم صل على سيدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاة وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چونکہ یہ جو محفل پاک ہے، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے منسوب ہے، اور انہیں کی عقیدت و محبت میں اس محفل کو سجایا اور رچایا گیا ہے، تو اصول برکت کے لیے حضور سیدی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے منقبت کے کچھ اشعار پیش خدمت ہے، سماعت فرما لیں. واہ کیا میں تبع غوث ہے بالا تیرا، واہ کیا میں تبع غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا، او سر بھلا کیا کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں، وہ ہے تلوار تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا، اور کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کوتا تیرا،
ہے کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا. اور یہ بہت ہی پیارا شعر ہے, سماعت فرمائیں. کہ قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے, قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے. پیارا اللہ ہے تیرا چاہنے والا تیرا, پیارا اللہ ہے تیرا چاہنے والا تیرا. واہ کیا بالا تیرا. اور بد سہی چور سہی مجھے رمنا کارا سہی, بد سہی چور سہی مجھے رمنا کارا سہی, اے وہ کیسا ہی سہی ہے تو کریمہ تیرا, اے وہ کیسا ہی سہی ہے تو کریمہ تیرا. اور آخری شعر سماعت فرمائیں. کہ تیری سرکار